ऐसा हमारा है भरम, किसी से गम नहीं है कम, करे हमारा सर जो हम नहीं किसी में इतना दम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, नाखिसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा, नाखिसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ख्वाजा गरीबन नवाज रहमतुल्लाह अलैह जब हिंदुस्तान आ रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म इलाही आपको सुल्तानुल हिंद मुकर्रर किया और कहा मोइनुद्दीन जाओ, हिंदुस्तान जाओ, इस्लाम की तबलीग करो, तौहीद का परचम लहराओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म देने पर आप जब हिंदुस्तान तशरीफ ला रहे थे, रास्ते में मुख्तलिफ मुकामात का दौरा करते हुए, रूहानी सफर करते हुए, जहाँ जहाँ से गुजरते गए वहाँ औलिया कराम से मुलाकात करते गए और वहाँ पर जो मशहूर रूहानी आस्थाने थे उन आस्थानों की भी जियारत करते गए। बिलाखिर अजमेर आने से पहले लाहौर में दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह का जो मज़ार पाक है, उन दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर आपने हाजिरी दी। किसने हाजिरी दी मज़ार पर? ख्वाजा गरीबन नवाज ने दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पर हाजिरी दी और 1 दिन 2 दिन 10 दिन 20 दिन नहीं 40 दिन आप वहां पर चिल्ला कशी करते हैं। उसके बाद वहां से निकलते हैं अजमेर का इरादा करके। लेकिन जब वहां से निकलते हैं तो ख्वाजा गरीबन नवाज रहमतुल्लाह अलैह एक शेर कहते हैं, वो ये कि जो आज भी दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पाक पर मज़ार में दरगाह शरीफ में लिखा हुआ है। वो शेर कौन सा था जिसको ख्वाजा ने अपनी ज़बान अक़दस से फरमाया? वह यही था कि गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, नाखिसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, इस शेर का मतलब क्या है? ख्वाजा गरीबन नवाज रहमतुल्लाह अलैह 40 दिन दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पर चिल्ला करके जब उठते हैं तो जबान से जो शेर कहते हैं उसका मतलब यही है कि गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह, दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह मज़ार में लेटे हुए हैं, लेकिन लेटे लेटे ज़माने में खजाने लुटा रहे हैं, ज़माने में फैज़ बांट रहे हैं। और ये नाखिसारा पीरे कामिल कामिलाना रहनुमा का मतलब क्या है? ये नाखिसों के भी पीर है और कामिलों के भी रहनुमा है। ये किसने फरमाया? ख्वाजा गरीबन नवाज ने फरमाया कि दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह मज़ार पाक में लेटे हैं, लेकिन ज़माने में ख़जाने लुटा रहे हैं और ये नाखिसों के भी पीर है और कामिलों के भी रहनुमा है। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो यहाँ से क्या मालूम हुआ? मज़ारात की ज़ियारत करना, दरगाहों की ज़ियारत करना ख्वाजा गरीबन नवाज रहमतुल्लाह अलैह की सुन्नत है। आज लोग जो कहते हैं बदअकीदा, आज के कहते हैं दरगाह जाना शिर्क है, दरगाह जाना हराम है, बिदअत है। तो यहाँ पर सोचना चाहिए, हिंदुस्तान में इस्लाम जिनकी बदौलत फैला वो शख्सियत फरमाती है कि ज़माने में लुटा रहे हैं फैज़, दाता गंज बख्श मज़ार में लेटे हुए, लेकिन ज़माने में खजाने लुटा रहे हैं। तो मालूम ये हुआ मज़ारात की ज़ियारत करना ख्वाजा गरीबन नवाज की सुन्नत है। और हम सुन्नी जो मज़ारात की ज़ियारत को जाते हैं, दरगाहों की ज़ियारत को जाते हैं, ख्वाजा गरीबन नवाज के तरीक़े पर अमल करते हैं। और दूसरा अक़ीदा ये मालूम हुआ कि अल्लाह के वली मज़ारों में जिंदा होते हैं, क्योंकि ख्वाजा गरीबन नवाज ने फरमाया गंज बख्श फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, दाता गंज बख्श ज़माने में मज़ार में लेटे हुए हैं, लेकिन ज़माने में फैज़ लुटा रहे हैं। तो पता चला अल्लाह के वली अपनी खबरों में जिंदा होते हैं। ये किसका अक़ीदा है? ख्वाजा गरीबन नवाज का अक़ीदा है। अब जो कहे दरगाहों में कुछ भी नहीं है, मर के मिट्टी में मिल गए, मिट्टी का ढेर है, वो ख्वाजा गरीबन नवाज के मानने वाले हो ही नहीं सकते। हकीकी चिश्ती वही है, हकीकी सुन्नी वही है जो औलियाए कराम के हयात को माने, बाद विसाल भी औलिया कराम अपनी मज़ारों में जिंदा होते हैं। और दरगाहों की ज़ियारत करना, मज़ारत औलिया की ज़ियारत करना ख्वाजा गरीबन नवाज का तरीक़ा है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, ख्वाजा गरीबन नवाज तो कहते हैं कि औलिया कराम जिंदा है, ज़माने में फैज़ लुटाते हैं,
لیکن آج اسماعیل دہلوی جو سلفیوں کے امام ہیں وہ اپنی بدنام زمانہ کتاب تقویت الایمان میں لکھتے ہیں کہ رسول مر کے مٹی میں مل گئے۔ خواجہ تو کہہ رہے ہیں کہ ولی زندہ ہے اور یہ سلفی کہتے ہیں کہ رسول مر کے مٹی میں مل گئے۔ اب بتائیں خواجہ کی مانیں گے کہ وہابی کی مانیں گے؟ نہیں، ہم خواجہ کے ماننے والے ہیں، خواجہ کی وجہ سے اسلام پھیلا ہے، تو خواجہ کا عقیدہ یہی ہے کہ ولی زندہ ہوتا ہے، اور اس کے خلاف جو ولیوں کو مردہ کہے وہ بد عقیدہ ہوتا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب مدینہ منورہ میں سرکار کے روضے کے پاس حاضر ہوتے ہیں، پیر و مرشد عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں معین الدین سرکار کی بارگاہ میں سلام عرض کر۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ پیر و مرشد عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار اقدس پر حاضر ہو کر سلام عرض کرتے ہیں، السلام علیکم یا سید المرسلین و خاتم النبیین۔ ان الفاظ سے جب سرکار کو خواجہ غریب سلام کرتے ہیں تو مدار اقدس سے جواب آتا ہے، وعلیکم السلام یا قطب المشائخ للبر والبحر۔ کہ سرکار کی مزار سے جواب آتا ہے وعلیکم السلام یا قطب المشائخ۔ تو معلوم کیا ہوا، خواجہ غریب نواز نے جب سلام کیا، سرکار نے مزار اقدس سے جواب عطا فرمایا، تو یہیں سے معلوم ہوتا ہے خواجہ غریب نواز کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد وصال کے اپنی مزار مبارک میں زندہ ہیں۔ تبھی تو سرکار نے اپنی مزار سے جواب عنایت فرمایا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، اسی لیے ہم کہتے ہیں، ہم سنی بار بار یہ کیوں کہتے ہیں، ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں معین الدین اجمیری، محی الدین جیلانی۔ تو جو ولیوں کی مزارات کی زیارت کرنے کو جائز مانے، ولیوں کو بعد وصال بھی اپنی مزار مبارک میں زندہ مانے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد وصال کے اپنی مزار میں زندہ مانے، وہی حقیقت میں سنی ہے، وہی حقیقت میں چشتی ہے۔ اگر کوئی سنی ہو کر، کوئی چشتی ہو کر مزارات اولیاء کی زیارت کو شرک بدعت حرام کہتا ہے، یا ولیوں کو خبروں میں مردہ کہتا ہے، یا رسول کو حیات نہیں مانتا، با حیات نہیں مانتا، کہتا ہے کہ رسول مر کے مٹی میں مل گئے، تو وہ پکا بد عقیدہ ہے، نہ وہ سنی ہو سکتا ہے نہ چشتی ہو سکتا ہے۔ کیونکہ آج کل کچھ بد عقیدہ بھی اپنے آپ کو چشتی کہتے ہیں، سنی کہتے ہیں، تو ان سے ان کا عقیدہ پوچھئے۔ اگر وہ مزارات اولیاء کی زیارت کو جائز مانے، کفر شرک بدعت حرام نہ کہے، اور ولیوں کو مزارات میں زندہ مانے، اور اللہ کے رسول کو بھی بعد وصال اپنی مزار میں زندہ مانے، تو وہ سنی اور چشتی ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کے خلاف اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے تو وہ چشتی اور سنی نہیں، وہ وہابی ہو سکتا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیارے دیوانوں، رسول زندہ ہے اپنی مزار میں، اسی لیے ہمارے امام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان ارشاد فرماتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ سرکار کے تعلق سے ارشاد فرماتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، آج کی گفتگو سے معلوم ہوا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا معمول تھا کہ آپ مزارات اولیاء کی زیارت کیا کرتے تھے، اور ولیوں کو مزارات میں زندہ مانتے تھے، اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد وصال بھی آپ مزار اقدس میں زندہ مانتے تھے۔ تو یہی ہم اہل سنت جماعت کا عقیدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے سے قبل آپ تمام سامعین سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل محمد حفیظ احمد خان رضوی کو آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبا لیں، تاکہ میری جانب سے جو بھی ویڈیو یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتی ہے سب سے پہلے اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور میرے ویڈیو اگر پسند آتے ہیں تو اس کو لائک بھی کریں، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے مجھ تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ میری کوشش یہ ہوگی کہ آپ کے کمنٹس کے مطابق اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مرتے دم تک خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے عقائد پر، انہی کی تعلیمات اور معمولات پر عمل کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔